السلام علیکم، میں احمد بلوچ ABS موبائل انسٹیٹیوٹ سے. آج جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہمارا ڈگری ڈے ہے. سب بچوں کو ڈگریاں مل گئی ہیں ڈگریاں. اچھا یہ بتاؤ آپ لوگوں کو یہاں SMZ. چلو میں سر عدیل کو تھوڑا سا بلاؤں گا کہ یہ ہمیں اور ہمارے بچوں سے ریلیٹڈ کچھ انفارمیشن، وہ انفارمیشن جو کہ بچوں کو ساری زندگی یاد ہے، کوئی ایسی نصیحت جو کہ بچوں کے لیے کام آئے. تو سر اب کچھ آپ کہنا چاہیں بچوں سے. سر بچوں سے ہماری یہی درخواست ہے، بس اپنا کام جاری رکھیں، ایک دن بھی ضائع نہ کرنے، اور ہماری دعا ہے اللہ تعالیٰ ان کو بہت اچھا نصیب کرے اور اپنا کام کرتے رہیں انشاءاللہ. اب میں دعوت دوں گا سر ارسلان کو کہ یہ بھی بچوں سے کچھ گفتگو کریں اور ان کو کچھ انفارمیشن بتائیں. السلام علیکم جی. جیسے میں نے پہلے بتایا ہے، بچوں کو جو چیزیں میں نے بتائی ہیں کہ تھوڑا سا ایمانداری سے کام کرنا ہے، اور دوسرا ایک جیسے سر نے بھی ابھی یہ بات کی ہے کہ اپنا ٹائم ضائع نہیں کرنا، کیونکہ جب آپ یہاں سے جا کے آپ کہو گے جی میں نے 1 مہینے بعد شروع کرنا ہے کام، 2 مہینے بعد شروع کرنا ہے، تو وہ ایسے مزہ نہیں آئے گا. فوراً ہی جا کے جہاں چھوٹی سی جگہ مل جائے آپ کو کام کرنے کے لیے، آپ نے کام سٹارٹ کر لینا ہے. کیونکہ جب ایک دن آپ ضائع کر لو گے نا، آپ کو سمجھ لو آپ کا ٹائم اتنا ضائع ہے، آگے آنے والے وقتوں میں نا کام اپڈیٹ ہوتا جا رہا ہے. جب آج کام کرنا سٹارٹ کرو گے، ڈیلی بیس پہ ایک نیا فورٹ سیکھو گے، آپ نئی چیز سیکھو گے. جہاں آپ کو مسئلہ ہوگا، ہماری ٹیم اور ہم سارے مل کے آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. اگر شاپ پہ ٹائم آپ کو جگہ نہیں ملتی تو اپنا گھر میں آپ لیب بنا لو آپ، لیکن جا کے دوسرے دن ہی آپ کام اپنا شروع کر دو، بس کل سے شروع کر دو اپنا کام. جی اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ ہم نے آپ کو 2 ماہ کا کورس دیا. 2 ماہ کے اندر آپ لوگوں نے کبھی ایسا نہیں دیکھا ہوگا کہ ہم نے ایک فالٹ کلیئر کیا نیکسٹ دن بھی ہم نے وہی ریپیٹ کیا. ایسا نہیں ہے، کیونکہ ہمارے پاس 60 دن تھے اور ہم نے شاید اس سے زیادہ فالٹ ٹریس کیے. تو جب آپ اپنی شاپ بنا لو گے، اپنی شاپ کے اوپر بیٹھ جاؤ گے، تو آپ کو وہاں بھی کچھ سیکھنے کو ملے گا. اگر آپ جا کے اپنا کام سکپ کر دو گے 1 مہینے کے لیے، 2 مہینے کے لیے، تو پھر آپ ویسٹ ہو جاؤ گے. تو ایسا آپ نے بالکل نہیں کرنا. آپ نے جاتے ہی اپنا کوئی شاپ کا سسٹم دیکھنا ہے. شاپ نہیں بنتی تو کسی کے پاس ایز اے ہیلپر کھڑے ہو، جو آپ کو کہیں سیلری ملتی ہے ٹھیک ہے، نہیں ملتی تو پھر بھی آپ نے ٹائم بالکل ضائع نہیں کرنا. تو میری ایک آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ اللہ میں آپ کا رزق میں، آپ کے جان میں، آپ کے مال میں برکتیں عطا فرمائے. ہم ساروں کی آپ کے ساتھ دعائیں ہیں. جزاک اللہ.